ईमानदारी से बताओ, सीने पे हाथ रख के बताओ, निकाह में नबी की कौन सी सुन्नत अदा हो रही है? क्या ढोल बजाना नबी की सुन्नत? क्या बैंड बाजा बजाना नबी की सुन्नत? या डीजे बजाना नबी की सुन्नत? या गीतों पे ढोलों पे गीत गाना नबी की सुन्नत? नाचना बोलो क्या नबी की सुन्नत? नहीं मेरे प्यारे, ये सब शैतान की सुन्नत। ओ मुसलमान जरा सुन, तू है तो अपने बाप का, अगर किसी दुश्मन को खुश करे तो बोलो तेरे बाप की बेइज्जती होगी या नहीं होगी? माइक को थोड़ा संभालें, है नहीं? बोलो तेरे बाप की बेइज्जती होगी या नहीं होगी? अरे तू है तो नबी का गुलाम, जरा बता। और तू शैतान को खुश करे, नबी को नाराज कर दे। जो शैतान दुश्मन है उसे खुश करे तो बोल तुझसे कैसे नबी राजी होंगे, कैसे खुदा राजी होगा? और जब नबी राजी नहीं हो सकते, खुदा राजी नहीं हो सकता, तो दुनिया पे तू कितना ही कूद ले, थोड़े दिनों कूदेगा, एक दिन तू नाकाम हो जाएगा। बेशक बेशक एक दिन नाकाम होगा। सुभान। अब और आगे चले मैं बताऊं, निकाह मेरे नबी की सुन्नत। अब मैं तुम्हें निकाह का तरीका बताता हूं, इस्लाम में कैसे निकाह होना चाहिए। बताऊं, शादी हो, अगर शादी हो, आ जाओ इधर, आ जाओ इधर, आ जाओ, या कुर्सी बिठा लेना, बैठ जाओ, बैठ जाओ। आगे आना चाहते हो आगे आ जाओ। अब बैठे बैठे भी थक गए, ईशा के बाद से बैठे ना। हाँ, आ जाओ, आगे आ जाओ, आगे आ जाओ, यहाँ आ जाओ, यहाँ पे ये दूल्हा मियाँ की कुर्सी खाली हो गई। माशाल्लाह, हाँ बैठ। अब सुनो, सबसे पहले शादी, तो शादी के लिए किस चीज की जरूरत पड़ती है? लड़का वाला है तो उसे लड़की की जरूरत, और अगर लड़की वाला है तो उसे लड़के की जरूरत, तभी रिश्ता तय होता है, बाकी काम बाद में होते हैं। अब कुरान से पूछो, ओ कुरान तू बता, क्या कहीं शादी से पहले जो रिश्ता देखा जाता उस रिश्ते को देखने के लिए कुरान में जिक्र आया या नहीं? तो कुरान कहता सुनो, हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुम। इसका तर्जमा ये है, औरतें मर्दों का लिबास और मर्द औरतों का लिबास। बेशक कुरान की बलागत भी बड़ी कामयाब की। बेशक सुभान अल्लाह। कुरान में ये क्यों नहीं आया था औरतें मर्दों का जोड़ा और मर्द औरतों का जोड़ा, या औरतें मर्दों की बीवियां या मर्द औरतों के शौहर, लेकिन लिबास आया। लिबास क्या है बोले? इस पर जरा तवज्जो दो, कुरान की बलागत देखो। अल्लाह ने फरमाया लिबासुल लकुम, औरतें तुम्हारा लिबास, और तुम औरतों का लिबास। अब जरा मैं तुमसे पूछना चाहता हूँ, अगर तुम अपने लिए लिबास देखने जाओ, कहीं दुकान पे जाओ, बरेली जाओ, मार्केट में, तुम्हें जो पसंद होगा वही तो लोगे। तुम्हें कलर पसंद है तो लोगे, कलर पसंद आ गया, आने के बाद तुमने कहा ये दे दो। अब जब थान को खोल करके देखा, अगर उस थान में कहीं कट निकला तो बोलो क्या उसको लोगे? अगर उसमें दाग धब्बे निकले तो क्या उसको लोगे? नहीं लोगे। ऐसे ही अगर आप अपनी लड़की के लिए लेने जा रहे हैं, अगर उसमें कट निकले तब भी नहीं अपनाएंगे। अगर लड़के के लिए लेने जा रहे हैं, अगर उसमें कट निकले तब भी नहीं अपनाएंगे। तो कुरान ने इसीलिए लफ्ज़ लिबास बयान फरमाया, ऐ लोगों तुम अपनी लड़की के लिए लड़का तलाशो तो वो तुम्हारी लड़की का लिबास बनेगा, और अगर लड़के के लिए लड़की तलाशो तो वो भी तुम्हारे लड़के के लिए लिबास बनेगी। तो कुरान ने इसीलिए लफ्ज़ लिबास बयान फरमाया, लोगों अगर देखो तो लड़की के लिए लड़का देखो या लड़के के लिए लड़की देखो तो संभाल के देख लेना, कहीं उसमें कट ना हो, कहीं
दाग दबाना, किसी तरीके का फाड़ना अब तुम्हारी समझ में नहीं आ सकता, लेकिन मैं समझा रहा हूं मेरे भाई। अगर कपड़े को फैला करके देखा तो हमें पता चल गया कि कहां पर कट है, कहां पर दाग धब्बा है। लेकिन लड़की में कट का क्या मतलब है, लड़की में दाग धब्बे का क्या मतलब है? अगर लड़की के नाखून कटे हो तो क्या कट है? अगर लड़की की सब्जी काटते पे उंगली कट जाए तो क्या मतलब कट है? लड़की का कहीं कान कटा हो तो क्या मतलब कट है? लड़की का लड़के का पांव कहीं थोड़ा सा कटा हो तो क्या कट है? नहीं नहीं, तो फिर कट का क्या मतलब है? अरे कुरान ने जो लिबास बयान फरमाया इसका कट का क्या मतलब है? सुनो ऐ लोगों, तुम मुझसे मत पूछो, किसी मौलवी से मत पूछो, किसी आलिम से मत पूछो। अरे अगर पूछना है तो तुम इस्लाम से पूछो। इस्लाम क्यों बता? लड़की में कट का क्या मतलब है? इस्लाम को तो मेरे भाई इस्लाम जवाब देता है, कट का मतलब ये नहीं कि उंगली कटी हो, कट का मतलब ये नहीं कान कटा हो, फिर कट का मतलब क्या है? कुरान कहता है अरे जो लड़के के लिए लड़की देखने जा रहे हो उसमें देख लो कट ना हो। तो कट का मतलब ये है अगर कोई लड़की बगैर आस्तीनों के पहनती हो तो समझ लो उसमें कट है। कोई लड़की का नीचे तक गिरेबान फटा हुआ हो तो समझ लो कट है। अगर वो लड़की बाल कटवाती हो तो इस्लामी एतबार से कट है। अगर वो लड़की गाने सुन रही हो तो इस्लामी एतबार से कट है। अगर वो लड़की बेपर्दा घूम रही हो तो इस्लामी एतबार से कट है। वो लड़की मार्केटों में बेपर्दा जा रही हो इस्लामी एतबार से कट है। तो कुरान कहता है हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन। अगर तुम ऐसी लड़की को अपने घर में लाओगे तो तुम्हारे घर में बरकत नहीं होगी, तुम्हारे घर में हया नहीं होगी, तुम्हारे घर में पर्दा नहीं होगा। अगर तुम्हें लाना है, रिश्ता तलाशना है तो ऐसी लड़की देखो जो दुपट्टा पूरा ओढ़ती हो, कपड़े पूरे पहनती हो, नमाजें पढ़ती हो, माँ बाप का कहना मानती हो, कुरान पढ़ रही हो। अगर ऐसी लड़की जब घर में आएगी तो तुम्हारे घर में रहमत होगी। अगर बीवी बनेगी तो शौहर के लिए नेमत होगी, और जब माँ बनेगी तो उसके कदमों के नीचे जन्नत होगी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, नारे। ये बयान आप गुड्डू मलिक साहब यूट्यूब चैनल पर सुन रहे हैं। रहमान साहिब किबला सरजमीन रागोपुर बरेली शरीफ। सुभान अल्लाह। इसलिए इस्लामी एतबार से कट। और अगर आज देखिए आप, अगर 50 लड़कियां शादी में हैं, 50 लड़कियां, तो उनके कपड़े आस्तीन एक की भी नहीं मिलेगी। आस्तीन हाफ नहीं, बिल्कुल साफ है, जड़ से खत्म है, जड़ से। ये गले नीचे तक कितने ही जाड़े पड़ रहे हो फिर भी नीचे तक खुला हुआ, पीठ आधी आधी नंगी। और अब तो सुतनिये चल रही हैं, चूहे की खाल के सुतनिये। और पहले 1 साल की, 1.5 साल की, 2 साल की बच्ची को पहनाया जाता था, अब 40 साल की बुड्ढी पहने फिर रही है। 40 साल की बुड्ढी, बूढ़ी घोड़ी नई लगाम। अरे बूढ़े बैल के बाल काट दो, क्या जवान हो जाएगा क्या वो? बोलो है कि नहीं है? और कपड़े मच्छरदानियों के चल रहे हैं, मच्छरदानी के बेल बूटे लगा दी। 50 अगर लड़कियां 50, तो उसमें से एक आधी लड़की ऐसी होगी जो पूरे यहां से यहां तक ढके हुए हो, वरना ऐश नीले फैश नीले। किसी की चुटिया इधर को पड़ी है तो किसी की इधर को पड़ी है, किसी की आगे पड़ी है, किसी की लपेटा मार के यूं खड़ी है। हाँ, और कुछ दिनों पहले भी चुटियां कट रही थी, चुटियां इधर भी चला था मौसम। हाँ? चुटियां कट रही तो भागी पड़ रही, बुढ़िया से बुढ़िया दुपट्टा ओढ़े फिर रही, बुढ़िया से बुढ़िया। इतने फोन आए वाले हुजूर से, ये सब 2 कदम रख दो, 2 कदम, ताकि ये बाबा भाग जाए चुटियां काटने वाली। मैंने कहा मेरी रिश्तेदार है जो मेरा नाम सुन के भाग जाएगी।
ایک لڑکی تو ہیلمٹ لگا کے سو رہی تھی، ہیلمٹ بنانے والے کے باپ نے بھی نہیں سوچا ہوگا میرا ہیلمٹ اس جگہ اڑا جائے گا. اور ایک لڑکی چٹیاں میں تالا ڈال کے سو رہی تھی. کاش اگر اپنے پاؤں میں تالا ڈال لیتی تو ٹھیک ہو جاتی. کٹ کیسے رہی ہیں چٹیاں؟ میں نے پوچھا تو بولے وہ بلی بن کے آتی ہے، بلی بن کے آ رہی، ہودے سے کاٹ کے لے جا. اور کچھ بولے صاحب، کچھ بولے کہ وائرس ہے، کچھ بولے کیڑا ہے، کچھ بولے جادوگر ہیں، سمجھے؟ کچھ بولے سفلی علم والے گھوم رہے ہیں، یہ بال کٹ رہا ہے. کچھ بولے خالی ایسی. اب موبائل میں بھی وائرس آنے والا، موبائل بڑی کہانیاں چل رہی. اگر مجھے چٹیا کاٹنے والی مل جاتی تو میں تو اسے مبارکباد دیتا، صحیح بتا رہے ہوں. اور اگر کہیں مٹھائی کی دکان ہوتی ہے تو ایک ڈبہ بھی دیتا اسے. پوچھو گا نہیں کیوں؟ اس لیے مولانا لوگ بڑے بڑے اچھے علماء 50-100 سال سے تقریریں کر رہے ہیں کہ دیکھو کپڑے پورے پہنو، دوپٹہ پورے اوڑھو. اتنی ننگی ہو گئی، اتنے ہی ادھے کپڑے ہو گئے. ایک نے مان کے نہیں دی اور وہ 15 دن گھومی ہے، بڑھیا سے بڑھیا دوپٹہ اوڑھے پھر رہی تھی. صحیح بات. ڈر کے مارے کیا نہیں کرتا. اللہ ہم نے اپنے طور طریقے. ایک تو دوسرے ہی دن پروگرام تھا، پروگرام سے ایک دن پہلے ہی کٹ گئی. اس گاؤں کا نام نہیں لوں گا کیونکہ موبائل میں آ جاتا. ارے اتنے 50 فون بولے حضور دوپہر سے ہی آ جانا، آپ دوپہر سے دعائیں کر دینا گاؤں کے لیے. میں نے کہا اب یاد آ رہے ہو، سمجھے کہ دوپہر سے ہی دعا کر دیا. تو میں نے سوچا ایک دن لیٹے لیٹے یا اللہ ہم لوگ قرآن سے دور ہو گئے، ہم لوگ شریعت مصطفیٰ سے دور ہو گئے. یا اللہ ایک دن وہ بھی تھا، چلو مانو کتنا ہی بڑا جادوگر ہو، کتنا ہی بڑا جادوگر کاٹنے والا ہو یا کوئی بلائے ہو، لیکن ہمارے قرآن میں وہ طاقت ہے، وہ طاقت. لوگوں سنو کیا پڑھنا چاہیے، میں تمہیں طریقہ بتا دوں، زیادہ نہیں آسان بتا رہا ہوں. 3 مرتبہ آیت الکرسی پڑھو، 3 مرتبہ 4 قل پڑھو، اور پڑھنے کے بعد سونے سے پہلے اپنے گھر میں کھڑے ہو کر کے تالی بجا دو. گھر کے باہر تک آواز چلی جائے، میرا دعویٰ تمہارے گھر میں بلا نہیں آ سکتی، آسیب نہیں آ سکتی. اس لیے پوری دنیا کے عمل ایک طرف اور قرآن کا عمل ایک طرف. پوری دنیا غلط ہو سکتی ہے لیکن قرآن غلط نہیں ہو سکتا. قرآن کا ایک لفظ سچا ہے، وہ صبح تک بالکل آرام سے رہے گا. جب شادی ہوتی ہے تو کیا ہوتا ہے معلوم ہے؟ شادی ہوئی تو سب سے پہلے بجتا بھانگڑا. کیا بجتا ہے؟ بھانگڑا. توبہ توبہ، یہ بھانگڑا نکلا کہاں سے؟ سمجھے؟ نمرود کے وہاں بجاؤ گا لگ رہا ہے. اب بھانگڑا بجتے بجتے جب ہمارے یہاں بارات جاتی ہے تو بینڈ باجے کے ساتھ پوں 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 پوں. اب گاؤں میں پتہ چل گیا کہ بارات جا رہی ہے، بارات. اور بعض تو اتنا ہٹ دھرم ہے، ایک جگہ دلہن کی اماں مطلب لڑکی کی اماں بغیر بینڈ باجے کے بارات چلی گئی تو دوپٹہ پھینک کر دروازے پہ آ گئی. بولی گھسنے نہیں دوں گی. بولی کہ تیجا پڑھنے آئے ہو یا بارات لے کے آئے ہو؟ کہہ رہی تیجا پڑھنے آئے ہو. تیجا میں نے کہا اگر اس دور میں اگر ہوتی تو یہ جواب دے دیتے کہ ہاں تیری اماں مر گئی تھی، تیرے گاؤں میں پڑھنے والے ہیں نہیں، تیجا پڑھنے آئے. بیٹی کی شادی میں کہہ رہی ہے کہ تیجا پڑھنے آؤ. تیجا میرے بھائی کیا کرے. اور ہاں ایک بات اور بتاؤں، تمہاری تو چلی گئی بارات، تو بارات میں عورتیں تو جاتی نہیں ہیں. جب نہیں جاتی ہیں تو ان عورتوں کے ہونے لگا پیٹ میں درد. انہوں نے کیا کرا، جو ریا بچا تھا تھوڑی موڑی برکت رہ گئی تھی وہ بھی ختم کر دی. کیسے؟ انہوں نے کر لیا کھوریا. یہ بھی تم سے 1.5 ہاتھ آگے ہیں. اور 3 دن پہلے سے ڈھول بجاتے بجاتے بڑھیاں پٹ پڑ جائیں گی، ٹیڑھی پسلی ٹیڑھی ہو جائے گی.
मुंह में दांत नहीं, संभल के पेट में आंत नहीं, और पाए पाए कर रही है, पान खा रही है, पुच्छ से इधर पिचकारी मारी, इधर कौन कौन, पूरी रात की आती रहती है गीतों पे, ढोल पे। पता नहीं, मेरी समझ में नहीं आता यार। कोई मदरसा नहीं, कोई कॉलेज नहीं, कोई स्कूल नहीं, कोई किताब नहीं, कहीं गीत नहीं मिलेगा, मगर ढोल पे बैठते ही से याद आ जाता सेल्फ स्टार्ट है, सेल्फ। कहीं तुम दिखा नहीं सकते गीत की किताब, लेकिन किसी कॉलेज में नहीं, स्कूल में नहीं, मदरसे में नहीं, कार ढोल पे बैठते दो भादों के गा लिए, दो सावन के गा लिए, और दो अल्लाह मियां के गा लिए, और दो जने किसके, तोबा गुलगुले कर रही है रात भर, कहाँ आवाज मत जारी निकल गई, पपिए जैसी पूरी आते टेढ़ी मेढ़ी कर लेगी वहीं पर। नहीं है क्या ऐसा? जो रई बची थी थोड़ी मोड़ी, क्या हुई? बरकत, वो खोरिया करते करते बरकत खत्म। लेकिन सुनो, इस्लामी एतबार से शादी बता रहा हूं, इन्होंने बहुत अच्छा किया, इनसे राब्ता किया, इन्होंने अच्छे अच्छे लोगों को बुलाया, ये गुनाहगार भी हाजिर हुआ। अब सुनो, अगर शादी हो तो क्या करे, मस्जिद के इमाम को या हाफिज कारी आलिम को जरूर अपनी बारात में ले जाए, किसी नमाजी या हाजी को जरूर ले जाए। इसलिए अगर कोई हादसा आने वाला हो या कोई परेशानी आने वाली हो, तो इस नमाजी और हाजी और इमाम के सदक़े में टल जाएगी। इसलिए ये मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूं, मेरे नबी फरमाते हैं, अगर कोई आलिम रब्बानी, कोई आलिम किसी कब्रिस्तान से गुजर जाए, कुछ पढ़े नहीं, खाली गुजर जाए, तो उसके गुजरने की बरकत से कब्रिस्तान के मुर्दों से 40 दिन का अज़ाब उठा लिया जाता है। सुभान अल्लाह, सुभान। और खुदा की कसम, जमीन फट सकती है, आसमान टपक सकता है, लेकिन नबी का फरमान गलत नहीं हो सकता। सुभान अल्लाह। अब बारात उधर चली गई, दूल्हा मियां की मां क्या करें वो सुने, खोरिया ना करें, फिर क्या करें? बारात गई, दूल्हा मियां की मां 7 कुंवारी लड़कियां जमा कर ले। कितनी बोलो? कुंवारी लड़कियां जमा करने के बाद उन बच्चियों से वुजू बनवा ले कि बेटी वुजू बना लो, वो लड़कियां वुजू बना ले। वुजू बनाने के बाद 7 लड़कियों के हाथ में कुरान दे दे और कहे, सुनो, सूरह रहमान 3-3 मरतबा पढ़ लो या 7-7 मरतबा पढ़वा दो। सूरह रहमान को कुरान की दुल्हन कहा गया है, कहा सूरह रहमान पढ़वा लो, और पढ़वाने के बाद माँ 1 गिलास पानी में दम कर ले, और दम कराने के बाद वो पानी ढक करके रख ले। जैसे ही दूल्हा यानी उनका बेटा जब घर में आए, दुल्हन घर में आए, तो दरवाजे के अंदर ले और दरवाजे के अंदर ला करके उन दोनों पर उसी पानी का छींटा मार दे, घर में छिड़क दे, कमरे में छिड़क दे। ये कुरानी अमल है। हज़रत इमाम जाफर सादिक बयान फरमाते हैं, अगर वो आने वाली लड़की, वो आने वाला दूल्हा, अगर उन दोनों में से किसी पे कोई जिन का असर होगा तो खत्म हो जाएगा, कोई जादू होगा तो खत्म हो जाएगा, कोई भूत परी तफरी कोई और शय होगी
تو ختم ہو جائے گی، اور اگر لاعلاج بیماری ہوگی تو اس قرآن کے صدقے میں وہ بھی ختم ہو جائے گی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، بے شک اتنا پیارا عمل ہے یار، بے شک بے شک، سبحان اللہ۔ ہمارے یہاں کیا نہیں ہے، سب کچھ ہے، سب کچھ ہے بے شک، مگر ہمارے یہاں پہلے ہی جیسے گئی لڑکی اور لڑکی جب گھر کو آئی، بول تیرے ساتھ کیسا رویہ رہا گھر والوں کا؟ تو بولی وہ دیور بھی کم بول رہے تھے، جیٹھ بھی کم بول رہے تھے، سسر بھی کم بول رہے تھے۔ بولے لڑکی کا تو نصیب پھوٹ گیا۔ بولی چل میاں کے پاس، اور میاں تو گھر گھر بیٹھے ہی ہے، ٹھگو میاں ٹھگو۔ ایک میاں کا نام رکھا تھا ہگو، اللہ معاف فرما، ٹھگو میاں ہگو میاں، جو نماز اور روزہ اور ان کے خلاف ہے ان کی بات کر رہا ہوں، جو صحیح ہے وہ تو صحیح ہے ہی۔ اس نے کہا اب چل رہی، چل چل جلدی چل میاں کے پاس۔ اب چلی تو بولی ارے سلامی والا پرس بھی تو لے لے، سلامی والا پرس۔ تو جتنی سلامی ہوئی تھی وہ سب اس میاں کو دی، گویا کہ میاں کی سلامی ہو گئی۔ میاں نے تعویذ دے دیا، ایک اتنا موٹا والا، ایک اتنا موٹا والا، ایک اتنا موٹا والا، سب سے موٹا ساس کا میاں نے دے دیا، پورے نادیا بیل بنا دیا، نادیا بیل۔ میاں بولا یہ تکیے میں رکھ دیے، یہ چوکھٹ میں رکھ دیے، یہ چولہے میں رکھ دیے، یہ پلا دیے، یہ نلا دیے، یہ کیا کیا کھٹرم بتا دے۔ اب تو دنیا تعویذوں پہ چل رہی ہے بس۔ کتنی پیاری بات بتا رہا ہوں میں، سارے عمل غلط ہو سکتے ہیں لیکن قرآن کا عمل غلط نہیں ہو سکتا۔ بے شک سبحان اللہ۔ یہ ہے اسلامی طریقے کی شادی۔ اور آگے بڑھ کر آج شادی پہ انہوں نے فرقان بھائی نے بلایا، اللہ ان کا بھلا کرے، ورنہ اسٹیجوں پہ تو تقریر اور طریقے کی ہوتی ہے، تم ہر منٹ پہ نعرے لگاتے، کود کود جاتے، مگر یہ ان کا احسان ہے، ایسے موقع پہ مجھے ایسی باتیں سنانے مل رہی ہیں۔ ٹھیک ہے، ہر طریقے کے آنے چاہیے ہمارے گھروں میں ہی بات۔ اب ہو گئی شادی، پہلی رات، دولہا کی پہلی رات، مہمانوں کو دیکھے، عشاء کی نماز مسجد میں پڑھے اور دلہن مصلی بچھا کر کے گھر میں پڑھے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اب عشاء کے بعد اگر کھانے کی ضرورت ہے تو کھانا دے دے، پینے کی ضرورت ہے پانی دے دے، کپڑے لتے کی ضرورت ہے، جس مہمان کو جو ضرورت ہے وہ پوری کر دے۔ اب دولہا سارے کاموں سے فارغ ہو کر کے دلہن کے کمرے میں جائے، پہلی رات جیسے ہی کمرے میں داخل ہو تو بی بی پہ نظر پڑے، مسکرا کر کے سلام کر لے، اور بی بی استقبال میں کھڑے ہو کر کے جواب دے دے، اور اگر بی بی کی نظر پڑے تو بی بی سلام کر لے، یہ شوہر مسکرا کر کے جواب دے دے، دونوں آپس میں مسکرا جائے۔ میرے نبی فرماتے ہیں جو اجنبی لڑکی تھی، جو اجنبی لڑکا تھا، آج میری سنت ادا کرنے کے لیے دونوں مسکرا رہے ہیں۔ نبی فرماتے ہیں ان دونوں کے ماں باپ کو جنت میں دونوں جوڑے ملیں گے۔ سبحان اللہ۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت، جشن شادی خانہ آبادی حضرت علامہ سید مقیم الرحمان صاحب قبلہ۔ اچھا اب کیا کرے، کمرے میں پہنچ گئے، اور ہمارے یہاں تو بی بی کو سلام کرنا عیب ہے، تم جاتے ہو گھر میں جا کے سلام کرتے ہو؟ میں نے ایک جگہ تقریر میں کہہ دیا، سمجھے، تو وہ بیچارہ سیدھا سادہ تھا، اس نے عمل کر لیا، گھر بھرا ہوا گھر تھا، بھرا ہوا گھر، جا کے بی بی سے بولا السلام علیکم، پورے
پورے گھر نے ہنستے ہنستے اس کی اتنی مذاق بنائی، بیچارے کو گھر سے نکلنا باہر پڑ گیا۔ اس نے مجھے فون کیا، بولے حضور ایسے ایسے ہو گیا۔ پھر مجھے بھی ہنسی آ گئی، میں نے کہا ایک آدھ دن رکی جاتا تو بھی دیکھ لیتا کہ گھر پر ہوا، آرام سے ماحول بنا لے۔ یہ ہمارا سماج ہے، اچھا نہیں ہے کیسا ماحول ہے۔ اور اگر تم جا کر کے اماں بیٹھی ہو، ابا بیٹھے ہو اور گھر والے بیٹھے ہو، بیوی کو سلام کر لو تو کچھ تو یہ کہیں گے یہ آ گیا غلام، کہیں گے نہیں کہیں گے؟ یہ ماحول بن گیا ماحول۔ لیکن چینج کرو اپنے ماحول کو، بدلو چینج کرو۔ پہلی رات بیوی کے کمرے میں جاؤ تو سلام کرو۔ بے شک اب سلام و کلام ہو گیا۔ پہلی رات دو مصلی بچھا لو، ایک بیوی کا مصلی، ایک شوہر کا مصلی۔ شوہر کا دینی طرف ہو، بیوی کا بائیں طرف ہو۔ شوہر کا 4 انگل آگے ہو، بیوی کا 4 انگل پیچھے ہو۔ دونوں 4 رکعت نماز شکرانے کی ادا کر لے، اور نماز ادا کرنے کے بعد بیوی کو سامنے بٹھا لے، شوہر ادھر بیٹھے۔ اب شوہر کیا کرے؟ 3 مرتبہ آیت الکرسی پڑھے، 3 مرتبہ 4 قل پڑھے، اور پڑھنے کے بعد بیوی کے اوپر دم کر دے۔ پھر بیوی کے بالوں کی یہاں کی لٹ پکڑ لے، اور پکڑنے کے بعد گھماتا جائے انگلی سے اور پڑھتا جائے، فاللہ خیر حافظا وہو ارحم الراحمین، فاللہ خیر حافظا وہو ارحم الراحمین۔ پڑھتا جائے گھماتا جائے، پڑھتا جائے گھماتا جائے، بالوں کی لٹیاں کی پکڑ کے گھماتا جائے۔ جب 11 مرتبہ پڑھ لے، بالوں کی لٹ میں گاٹھی لگا دے، اور گاٹھی لگانے کے بعد اب اگر گاٹھی لگا دی، لگانے کے بعد اب اللہ نے اس کے لیے میاں بیوی کے لیے جو حلال کیا ہے، جو جائز کیا ہے، آگے اپنی زندگی گزارے۔ خدا کی قسم قرآن کا فیضان میں تمہیں بتا رہا ہوں، حضرت امام جعفر صادق یہ کون ہے؟ یہ میرے نبی کے نواسے حضرت امام حسین ہے، ان کے بیٹے حضرت امام زین العابدین ہے، ان کے بیٹے امام باقر ہے، ان کے بیٹے امام جعفر صادق ہے، جن کی کونڈوں پر فاتح ہوتی ہے، پوریوں پر فاتح ہوتی ہے۔ حضرت امام جعفر صادق کہتے ہیں اگر پہلی رات میں کسی شوہر نے اپنی بیوی کے ساتھ ایسا کر لی ہے تو اس کی بیوی کی 12 سال تک بندش ہو گئی، 12 سال تک اس کی بیوی پہ کوئی جادو اثر نہیں کرے گا، کوئی جن اثر نہیں کرے گا، کوئی بھوت خبیث نہیں آئے گا۔ 12 سال تک اس کی بیوی کی حفاظت ہو گئی۔ اگر اس رات میں اللہ نے بچے کی امید پیدا کر دی تو پیدا ہونے والے بچے یا تو اللہ کا ولی ہوگا یا پھر عالم ربانی۔ اے شخص سبحان اللہ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر۔ یہ بیان آپ گڈو ملک صاحب یوٹیوب چینل پر سن رہے ہیں۔ مقیم الرحمان صاحب قبلہ سرزمین راگوپور بریلی شریف، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ہمارے یہاں کیا نہیں ہے، سب کچھ ہے، کریں تبھی تو۔ مگر ایک بات ہے دولہ میاں سن لے، آپ لوگ بھی سن لو۔ میں نے بولا نا لٹ، کیا بولا میں نے؟ ایک ہوتا ہے لٹ، لام ٹے ہادو چشمی زبر لٹ، اور ایک ہوتا لام ٹے زبر لٹ، یہ ہے بالوں کی لٹ، اور وہ ہوتا کونے میں رکھا ہوا لٹ۔ کہیں ایسا مت کریو، 3 مرتبہ آیت الکرسی پڑھو، 3 مرتبہ 4 قل پڑھو، اور فاللہ خیر حافظہ کہہ کر کے بیوی پہ لٹ پکڑ دو۔ بیچاری کو پہلی رات میں لٹ پکڑ دو اور صبح کو نکلی ٹوٹی پھوٹی۔ پوچھا کیا ہوا؟ بولے وہ سید صاحب کی تقریر پہ عمل کر رہے ہو۔
کہ مجھے بھی پھنسوا دو سمجھ رہے؟ تو یہ لٹھ ہے، لٹھ، اور وہ جو میں نے بتایا وہ ہے لٹ، بالوں کی لٹ۔ ہمارے یار اسلام میں کیا نہیں ہے، سب کچھ ہے، لیکن کرو تو بھانگڑا بجا رہے ہیں، بھانگڑا۔ اچھا ایک بات میں تمہیں بتا دوں، پہلے ٹائم دیکھو کیا ہوا۔ تم اسلام کی اس کو دیکھا کرو، ہر چیز میں مطلب دو آپشن ہوتے ہیں، دو، ایک جائز ایک ناجائز۔ دیکھو قرآن پاک پڑھنا جائز اور ناجائز دونوں ہیں۔ آپ کہیں گے کیسے؟ اگر با وضو پڑھیں گے تو جائز اور بے وضو پڑھیں گے، اگر وضو سے پڑھیں گے تو جائز اور بغیر وضو کے پڑھیں گے تو ناجائز۔ نماز پڑھنا جائز بھی اور ناجائز بھی، وہی اگر وضو سے پڑھیں گے تو جائز اور بغیر وضو کے پڑھیں گے تو، ہر چیز میں دو آپشن ہوتے ہیں، بھینس ہے، بکرا ہے، مرغا، تم کاٹو، کسی کا بھی نام مطلب کچھ مطلب ایسے کاٹ کے کھاؤ تو حرام، اور خالی اللہ کا نام لے دو تو حلال۔ دو آپشن ہر چیز میں نکلیں گے۔ ایسے ہم اس کو اچھے انداز میں دیکھیں، اچھے طریقے سے، تو ساری چیز میں آپشن۔ یہ بتاؤ کوئی گاؤں ایسا نہیں ہے، کوئی گاؤں ایسا بچا ہوا نہیں ہے جس گاؤں میں عورتیں لڑکیاں ایسی نہ ہوں جن پہ جن وغیرہ نہ ہوں، آسیب اثر نہ ہو۔ جس مزار پہ دیکھو تو عورتیں عورتیں ہیں، آدمی کم ہے، آدمیوں پہ جنات نہیں ہے، عورتوں پہ زیادہ۔ بولو ہے کہ نہیں ہے؟ تو پہلی بات تو میں یہ کہہ رہا ہوں، اگر 100 عورتیں ہیں جن والی تو ان میں سے 5 ایسی ہوں گی جن پہ کچھ نہ کچھ ہے، اور 95 کو تو لٹ چاہیے۔ صاف طریقے کی بات کر رہا ہوں، 95% تو خالی ڈھچوکلا ہے، خالی کود رہی ہیں۔ وجہ کیا؟ وہ بھی تمہاری کمی ہے۔ پہلے تمہاری مائیں، بڑی بہنیں اپنے ہاتھوں سے چکی چلاتی تھی، پیستی تھی، موسل کوٹتی تھی، پانی بھرتی تھی، اب کچھ کام تو رہا نہیں ہے۔ اب تو کپڑے بھی نہیں دھل رہی ہیں، واشنگ مشین گرد سے، اور جو رہا بچا تھا روٹی بنانے کی مشین بھی آ گئی، پیڑا بناؤ اور رکھ دو روٹی باہر۔ بولو ہے کہ نہیں ایسا؟ سارے کے سارے کام ختم ہو گئے ہیں، سارے کے سارے کام۔ لیکن چلو جنات ہیں جن پہ، ان کی بات میں کر رہا ہوں۔ ہندوستان کے جنات ان عورتوں کو اتنا کوستے ہوں گے، کہتے ہوں گے اس کم وقت کا میں نے گھر بھی نہیں دیکھا، بدنام کر کے رکھ دیا ان نے۔ اتنا تو میں بھی نہیں کودتا جتنا یہ کود رہی ہے۔ اب تو پیڑ پہ لٹکی پڑی ہے، ہوا کھا رہی ہے، ہوا۔ ہاں بتا رہے ہو، ہم بدائیوں گئے تقریر کرنے تو ایسے لٹکی پڑی تھی، ہوا کھا رہی ہے، میری طرف کو دیکھ رہی ہے یوں، اور کہہ رہی ہے، میں صافہ باندھا تھا، وہ پیلا والا اور وہ جبہ پہنا تھا، تو کہہ رہی ہے نور والا آیا، میں کہ تیرا جن کیا تھا ہوا رہی ہے، تو ہنس رہی ہے، ٹھٹے مار رہی ہے۔ میں آگے کو بڑھ گیا، تھوڑا اور آگے دیکھا نا میں نے، تو ایک طاق میں اتنا بڑا کپڑا پڑا ہوا اور لوگ ہاتھ باندھے ہوئے دعا مانگ رہے ہیں۔ میں نے کہا بھائی صاحب کیا کر رہے ہو؟ بولے دعا مانگ رہے ہیں، دعا۔ میں نے کہا اچھا کس سے؟ میں نے کہا کس سے؟ ارے ہونے دو بیٹا، ہونے دو یار، ہونے دو۔ انہیں کتوں پہ بڑا ترس آتا ہے، سمجھے؟ اب جو تھا میں نے کہا کس سے دعا مانگ رہا ہے؟ تو بولے یہ مزار شریف نہیں ہے۔ میں نے کہا کس کا؟ بولے 9 گز والے میاں کا۔ میں نے کہا اللہ کے بندے 2 روٹی کھاتا، ایک کی تو عقل رکھ لے۔ بولے کیوں؟ میں نے کہا 9 گز والے میاں اتنی بڑی طاق میں آ گئے۔ سمجھے؟ تم نے بھی دیکھا ہوگا دیواروں میں۔ میں نے کہا ایک روٹی کی تو کم سے کم، چل ایک روٹی تیری بیکار گئی، ایک کی تو رکھا کل۔ یہ جو اتنے بڑی طاق میں اللہ کے بندے ہو، پھر دوسری بات یہ بتا، کسی ولی کو دیوار میں چنا جائے گا؟ کہ یار تمہیں ہو کیا گیا؟ ارے ہمارا مذہب کیا جھوٹا ہے کیا؟ ہمارا مذہب سچا، ہمارا دین سچا، ہمارا قرآن سچا، نبی سچا، قرآن کا ایک ایک حرف سچا، ایک ایک لفظ سچا، تو پھر تو یہ کیوں گڑبڑ کر رہا؟ بولو ہے کہ نہیں ہے؟
اب میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں، یہ بتاؤ جنات ہے کہاں؟ نہیں پتا، میں بتاؤں میں قرآن کے حوالے سے بتاؤں گا۔ بسم اللہ، تفسیر کے مطابق جنات کہاں پر ہیں؟ بولو۔ جنات پہاڑوں میں ہے، بیابان جنگل میں ہے، اور آبادی سے دور ہے، لیکن پہاڑوں میں تم جاتے ہو، جنگلات میں تم جاتے ہو، اور بیابان میں تم جاتے ہو، تمہیں جنات نہیں چپٹتا؟ اسے آٹا گونٹتے گونٹتے جنا گیا، اسے جھاڑو مارتے مارتے جنا گیا، اسے کہاں سے آیا جن؟ اب میں تمہیں بتاؤں جنات کیسے آیا۔ کچھ لڑکیاں تو ڈھونگ نہیں ہے، کچھ تو ضرور ہے، لیکن جس لڑکی پہ مجھے بولو وہ کبھی گھر سے باہر نہیں گئی، وہ کبھی جنگل میں نہیں گئی، وہ کبھی پہاڑوں پہ نہیں گئی، بیابان میں نہیں گئی، تو اس پہ جن کیسے آ گیا؟ اب میں تمہیں بتاؤں لوگوں، دل کی تختی پہ نوٹ کر لینا، وہ جنات کہاں سے آئے، اس پہ کیسے اثر ہوا۔ آج سینکڑوں لڑکیاں جو پریشان ہیں، وہ بھی تمہارے کارنامے اس لیے پریشان۔ حضرت امام جعفر صادق کا بیان ہے، وہ بیان فرماتے ہیں اگر جہاں پر ڈھول تاشے گاجے باجے بجتے ہوں تو ڈھولوں کی دھمک اور مزامیر کی جھنکار سن کر کے 70 میل ادھر اور 70 میل ادھر، 70 میل ادھر، 70 میل ادھر، چاروں طرف سے 70 میل سے وہ ڈھولوں اور مزامیر گانے باجوں کی آواز سن کر کے وہ شیطان بھوت جنات عفریت جمع ہو جاتے ہیں۔ یہ امام جعفر صادق کہتے ہیں اے لوگوں، اب میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں، تمہاری شادیوں میں بینڈ باجے بج رہے، تمہاری شادیوں میں ڈھول تاشے گاجے باجے بج رہے، ہماری شادیوں میں ڈی جے بج رہے، ہماری شادیوں میں ناچ رہے گئے، اب مجھے بتاؤ وہ شادی خانہ آبادی رہ گیا کیا؟ حضرت امام جعفر صادق کے قول کے مطابق وہ شادی خانہ بربادی ہو گیا۔ اللہ اللہ سنو، 70 میل چاروں طرف سے وہاں پہ جنات آ جاتے ہیں، خبیث آ جاتے ہیں۔ اب شادی میں میری بہن جا رہی ہے، میری بھانجی جا رہی ہے، میری بھتیجی جا رہی ہے، وہ کواری لڑکی نگاہ دھو کر کے صاف ستھرے کپڑے پہن کر کے، ساری لڑکیاں صاف ستھرے کپڑے پہن کر کے جاتی ہے، بولو جاتی ہے یا نہیں؟ جا رہی ہے۔ ارے ادھر سے گئی تو اس کو کبھی کوئی گولی کھانے کی ضرورت نہیں، کبھی ٹیبلٹ کھانے کی ضرورت نہیں، اللہ اللہ، کبھی اس کے پیٹ میں درد نہیں ہوا، کبھی اس کے سر میں درد نہیں ہوا، کبھی اس کے جسم میں درد نہیں ہوا، کبھی اس کی طبیعت خراب نہیں ہوئی، ذرا میری طرف توجہ دو، کبھی اس کے سر میں درد تک نہیں ہوا، لیکن اب وہ شادی میں آئی جو جنات کا اڈا بنا، بھوت خبیث کا اڈا بنا، بولو بنا نہیں بنا؟ اب وہ شادی میں آئی، کسی پہ بھوت کی نظر، کسی پہ شیطان کی نظر، کسی پہ خبیث کی نظر، او لوگوں تمہاری ایک دل کی موج مستی نے سینکڑوں لڑکیوں کو برباد کر دیا، سینکڑوں بہنوں کو برباد کر دیا، سینکڑوں بیٹیوں کو برباد کر دیا۔ مجھے بتاؤ، ارے وہ لڑکی جس کی جوان بیٹی مزار پہ پچھاڑے کھاتی ہو، جس کا سینہ دکھ رہا ہو، جس کے کپڑے پھٹے، ارے جب 2 سال سے پڑی ہے، اس ماں کو کیسے کھانا اچھا لگتا ہوگا، اس باپ کو کیسے
की भांजी की हिफाजत करनी है तो सुनो, अपनी शादियों से ढोल ताशे गाजे बाजे हटाना होंगे, ये शैतानी खुराफात दूर करनी होगी। अगर संभालना है तो फजर की नमाज पढ़ो, ज़ोहर की नमाज पढ़ो, असर की नमाज पढ़ो, मगरिब की नमाज पढ़ो, इशा की नमाज पढ़ो। अगर महफिल हो इशा की नमाज पढ़ो, अगर कोई शादी हो तो अल्लाह और रसूल का जिक्र करो, अच्छे अच्छे लोगों को बुलाओ जो तुम्हारे गांव की बीमारियां हटे, आफतें हटे, परेशानियां दूर हो। अगर हो तो कामयाब हो जाओ पक्के सच्चे मुसलमान। वाह सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत खूब, सुभान अल्लाह। ये सिर्फ हमारे ही कारनामे हैं, मैं दूसरों को क्यों कहूं भाई? तुम मेरे हो, मैं तो तुम्हें ही कहूंगा, किसी और को थोड़ी कहूंगा। मगर हमने ऐसा भी देखा है कि अल्लाह माफ फरमाए, यार शादी हो रही है और डीजे बज रहे हैं और अब बुलाने की नाचने वालों जरूरत नहीं, हमारे मोहल्ले में नचकइये पैदा हो गए, घर घर हो गए। अब नौजवानों तुमसे क्या उम्मीद की जाए बोलो? घर घर नचकइये पैदा हो गए और गाने हैं आजकल, गालियां फिट कर ली हैं, गालियां क्या फिट करी हैं बोलो? गाली। और गाली फिट कर ली। बात बताओ, तुम नाच रहे हो, तुम्हारी पैंट निकली जा रही है और तुम गालियों पे नाच रहे हो। प्यारे इतना तो सोच ले, कहीं दरवाजे पे तुम्हारी बहन खड़ी हो तो, दीवार पे भांजी खड़ी हो तो, छत पे भतीजी खड़ी हो तो, तब भी बेहयाई बरसती रहेगी? नहीं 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 मेरे भाई, अब तुम्हें सुधरना पड़ेगा, अब अपने आप को चेंज करना पड़ेगा, माहौल बदलना पड़ेगा। तो वो जिन्नात की बात चल रही थी। और हाँ, एक मुसीबत और आ गई है, मैं तकरीर में कहता हूँ। पहले औरतें मियाओं के पास जाती थी, अब मियाँ इनके ऊपर आ रही है। मियाँ अल्लाह माफ फरमा, इतने लठ पड़ेंगे इनके कब्र में, इतने गुर्ज पड़ेंगे, इतने गुर्ज पड़ेंगे। मियाँ एक साहब बोले वो हुजूर सैयद साहब, मैंने कहा बोलो। बोले हमारी बीबी पे परियां आती हैं, परियां। मैंने कहा ओ हो परियां परियां। तो बोले जब जाकर के देखा ना उस पे परी न परा। मैंने कहा एक आध परी हमें भी दिलवा दो यार, हम किराए की कार करके लेते हैं प्रोग्राम में, प्रोग्राम वालों को किराया देना पड़ता है। ऐसा करो एक आध परी दिलवा दो, परी भी बैठ कर हम भी निकल जाएंगे। क्या यार, बिल्कुल गंद मचा कर रख दी। तुम्हारे यहाँ तो किसी पे परियां नहीं आती हैं? अगर आती हो तो बता दियो आज, या वो ही नहीं या मैं नहीं। परियां आती हैं, परी। मैंने कहा जब देखा तो ना परी ना परा। मैंने कहा तोबा तोबा, इतनी बड़ी 4 गुलमेखें मंगा के मैंने और पढ़ के फूंक के दे दी उसी के सामने, उसकी बीबी के सामने पर्दे में थी, फूंक के। मैंने कहा लो, आज के बाद परियां नहीं आएंगी, अगर आ जाए ना तो ये हाथ रख के एक हथेली पे ठोक देना, एक कलाई पे ठोक देना, इधर एक इधर ठोक देना। बोले हुजूर ये तो मर जाएगी। मैंने कहा नहीं मरेगी, अगर परी आती होंगी तो परी ठुक जाएगी, और अगर परी नहीं आती होंगी तो मर जाएगी। बिहार से दूसरी कर ली हो। मेरा ख्याल है 11-12 महीने होगा, अभी तक तो पलटी नहीं है परी। मैंने कहा संभाल के रखियो गुलमेखे, जिस दिन अगर गुलमेख अगर गुम गई बेटे, तेरा गिरबानी पकड़ लेगी परी आती। अजी डरा रखा था उसने शौहर को, रात भर पांव दबाता था उस भैंस के, अम्मा के नहीं दबाता था। कहता था सरकार धीरे धीरे आइयो, रात में बड़ी कुलन पड़ती है, पांवों में दबाना मुझे ही पड़ता। तोबा तोबा, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम। टाइम ज्यादा हो गया, चलो शादी की बात चल रही ना, सुना दूं। अब मैं आखिरी बात, वहीं शादी पे पहुंचा, आखिरी बात ये बता दूं कि लड़की जब चौथी हो, चौथी तो क्या करना चाहिए? चौथी वाली बता, मैंने पहली रात की बता दी, बारात की बता दी, सब बातें बताई।
हमारे यहाँ चौथी आती है ना, और हमारे यहाँ जब वो लड़की को देखने जाते हैं, बात तो वहीं रह गई थी जब कट वाली हो, लड़की को देखने जाते हैं, लड़की नहीं देखते हैं। अगर लड़की मिल गई सही कपड़े पहने हुए, यहाँ तक पूरे आस्तीनों का ये, तो आप ही गई, चाची गई, अम्मी गई, फुप्पो गई, यही सब देख रहे थे एक दूसरे आंखों से, कैसी है कैसी, तो बोले सुल्लड़ है सुल्लड़, वो लड़की सुल्लड़, कपड़े तो पहनना आ ही नहीं रहा, इससे आ ही नहीं रहा, 50 साल पीछे चल रही है। संभल के बोले ये तो मेरी सुल्लड़ है सुल्लड़। बोले अच्छा ठीक है, रिश्ता कट। जो लड़की थी हकीकत में नमाज पढ़ने वाली, पूरे कपड़े पहनने वाली, उससे कट। अब वो सुल्लड़ हो गई। अब दूसरी जगह जब रिश्ता देखने गए तो वो आ रही थी जींस की पैंट पहने हुए और टॉप पहने हुए, टॉप और ऊंचे ऊंचे हिल, बाल कटे हुए, हैंडबैग गले में, सैंड बनियान पहने हुए, हैंडबैग गले में, ऊंचे ऊंचे हिल, और हिलता हुई चली आ रही है, हिलता हुई। अब पूछा कौन है, सबकी बातें खिल गई। भाभी थोड़ी है, चांद का टुकड़ा है, चांद का टुकड़ा, चांद का टुकड़ा। हो गया रिश्ता तय। और कुछ लोग जहेज पे मारे जाते हैं, जहेज पे। अगर शिफ्ट दे दो ना, शिफ्ट, लड़की काड़ी है तब भी चलेगी, इसकी 4 लाइटें पूरी होनी चाहिए, 2 आगे की 2 पीछे की, शिफ्ट की। अब सुनो, अब हो गया रिश्ता। अब जब रिश्ता हुआ तो 1 महीना गुजरा होगा, भैया से बोली, यही चांद का टुकड़ा, भैया से बोली हमें कपड़े चाहिए। वो गरीब गया दुकान में लेकर, क्या पसंद है तू, पसंद लाई। वो बेचारा गरीब, फिर दूसरा गया वो भी फेल, तीसरा गया वो भी फेल, चौथा लाया कि ये भी पसंद नहीं। वो सर पकड़ के बैठ गया, फिर तुझे क्या पसंद है? तो बोली अब हम खुद चलेगा, ये चलेगा डीसीएम। अब ये खुद मार्केट में गई, वो तो पहले से ही बेहया, कभी मजारों पे जाती थी, कभी कहीं जाती थी, उसकी शर्म या खत्म। ये चली, भैया से बोली तुम भी आ जाओ, भाभी आगे आगे, भैया पीछे पीछे। अब चली, चलते चलती बोली कंडिया भी ले लियो, सब्जी भी लाना है, लाद ले बेटा कंडिया। अब जा रहे मार्केट में पहुंची, ये बेहया थी, इसकी आंखों का पानी निकला हुआ था। अल्लाह अल्लाह, दुकानदार से, गैर आदमी से न पर्दा न शर्म हया, वो बेहूदे वाले कपड़े पहने थी। दुकानदार से आंखों में आके डाल के बोली इस साल का जो फैशनी लाओ, इस साल का जो अच्छी ऊंची क्वालिटी का वो कपड़े दे दो। तुमने 4 भेजे बिल्कुल बकवास थे, वो समझ गया ये किस मिजाज की है। वो लाया निकाल के, लाने के बाद उसने भाभी के जिस्म पे रखा, और रखने के बाद फेंक दिया। बोला ये सूट नहीं कर रहा, वो तो जानता ही था मिजाज। दूसरा लाया, दूसरा भी उठा के वो फेंका, और उसने अपने छोटा बच्चा जो काम करने वाला था उसको डांटा, कहा देख नहीं रहा सा चमकता हुआ लाओ जैसे भाभी है, वो भूल गई हमारी तारीफ हो रही है, वो बेहया कहीं की। अब वो सड़ा हुआ बिल्कुल लाया, लाने के बाद जब बिक भी नहीं रहा था, उसने कहा हाँ ये क्वालिटी, और लाने के बाद रख दिया और बोला जरा फोटो खींच के देखो, ये तुमसे बिल्कुल कॉम्बिनेशन कर रहा, ये तुमसे बिल्कुल मैच कर रहा। अगर मार्केट में पहन के निकल गए, लोग बड़ के देखेंगे तो ये बेहया हंस के वाली बात दो, एक सूट काट दो। अब उसने सूट कटवा लिया, अब मुझे कह लेने दिया जाए, अगर बेहया लड़की घर में लाओगे तो तुम्हारे घर में बरकत नहीं होगी, बेहयाई होगी। बोलो वो खैर दुकानदार आदमी से आंखों में आंखें डाल के तुम्हारा भैया वहीं पे देख रहा जो
دوسرا غیر آدمی اس کی بیوی پہ ہاتھ لگائے، کپڑے دیکھ رہا، یہ بھابی کیسی ہے، یہ عورت کیسی ہے جو اپنے شوہر کی مرضی کا نہ پہنے، دکاندار کی مرضی کا پہنے، شوہر کی چوائس نہ پہنے، دکاندار کی چوائس پہنے۔ ارے سنو، اگر تم نے نمازی لڑکی کی، قرآن پڑھنے والی لڑکی کی، پردے سے رہنے والی لڑکی کی، غریب کی لڑکی کی، اگر گھر میں اچھی جسے تم سننا بول رہے ہو اگر بول لی، اور تمہارا بھائی اگر کچھ بھی لا کر کے دے دے اور وہ کہے بولو کیسا ہے، تو وہ مچل کے کہے گی میں نے اپنے گھر میں ابھی تک جیسا بھی پہنا، اب میری مرضی نہیں چلے گی، اب تمہاری مرضی چلے گی، اس لیے تم میرے سرتاج ہو، میری زندگی کے مالک ہو، میری زندگی کے شریک ہو۔ سنو، اب جو تم لاؤ گے، اگر مٹی لاؤ گے تو میرے لیے سونا ہے، جو تمہیں پسند وہ مجھے پسند، جو تمہیں اچھا لگے گا وہ مجھے اچھا لگے گا، جو تم پہنواؤ گے وہ میں پہنوں گی۔ یہ ہے گھر میں برکتیں۔ بے شک، سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیت، حضرت علامہ سید مقیم الرحمان صاحب قبلہ۔ اب لڑکی کی ہو گئی شادی، اب چوتھی کا نمبر آیا، لڑکی جب اپنے میکے کو جائے اور جب بلانے والے آ جائے، اس کا شوہر بھی آئے بلانے، تو وہ لڑکی کیا کرے؟ سن لے قرآن کا پیغام دے کر کے جا رہا ہوں، او میری بہن سن لے، وہ لڑکی کیا کرے؟ گھر میں بیٹھ کر کے اس کو جو اپنا سوٹ پسند ہو وہ پہن لے، اور پہننے کے بعد سورہ یاسین 1 مرتبہ پڑھ لے، 3 مرتبہ سورہ مزمل اول، 3 مرتبہ سورہ مزمل آخر پڑھ لے، اور پڑھنے کے بعد اتنا شاندار قرآن کا عمل بتا رہا ہوں، لاکھوں روپے میں تمہیں ہاتھ نہیں آئے گا، اور پوری دنیا ایک طرف، قرآن کا عمل ایک طرف، کبھی بھی غلط نہیں ہو سکتا۔ اب سنو، وہ لڑکی سورہ مزمل شروع اور اول آخر پڑھ لے، اور بیچ میں سورہ یاسین پڑھ لے، پڑھنے کے بعد اب اپنے شوہر کے گھر میں آ جائے، جب شوہر کے گھر آئے عشاء کی نماز پڑھ لے، عشاء کی نماز کے بعد کیا کرے؟ اب اس کا جب شوہر آئے تو 1 گلاس پانی لے لے، 1 گلاس پانی لینے کے بعد اب سورہ بقرہ کی یہ آیت دوسرے پارے کی جو میں بتا رہا ہوں وہ پڑھے۔ کیا پڑھے؟ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ، جو 41 مرتبہ 1 گلاس پانی پہ پڑھ کے دم کر کے آدھا گلاس پانی شوہر کو پلا دے، آدھا گلاس پانی بیوی پی لے، میرا دعویٰ ہے حضرت امام جعفر صادق اللہ کی قسم کھا کر کے کہتے ہیں کہ قرآن غلط نہیں ہو سکتا۔ وہ کہتے ہیں اگر کوئی لڑکی ایسے کر لے تو اس کا شوہر اگر کسی غیر عورت کے چکر میں ہوگا تو اس کی عادت ختم ہو جائے گی، شراب پیتا ہوگا عادت ختم ہو جائے گی، مر جائے گا، اپنی بیوی کے علاوہ کسی غیر عورت کی طرف نظر اٹھا کر کے نہیں دیکھ سکتا، اور اگر بیوی پی لے تو پوری زندگی اپنے شوہر کے علاوہ کسی غیر مرد کی طرف نظر اٹھا کر کے نہیں دیکھ سکتی۔ ان لوگوں میں ایسی محبت ہو جائے گی جیسے حضرت علی اور سیدہ فاطمہ میں محبت تھی۔ لوگوں اپنے گھر میں یہ پیغام پہنچا دو، اس لیے پوری دنیا کے عمل ایک طرف اور قرآن کا عمل ایک طرف۔ بے شک، سبحان اللہ، سبحان اللہ، بے شک، بہت خوب، سبحان اللہ۔ لیکن کریں تو تمہیں تو بھانگڑے سے ہی فرصت نہیں ہوگی، تمہیں تو ڈھول بجانے سے ہی فرصت نہ ہے۔ اپنی شادیوں میں نو ڈی جے، نو بینڈ باجا، ساری چیزوں پہ بینڈ۔ اگر کراؤ تو پروگرام کراؤ، اپنے مسجد کے امام صاحب کو بلا کر کے ذکر خدا ذکر رسول کراؤ، غریبوں جتنا تم 10-20 ہزار روپے میں بینڈ باجا، میرے خیال اتنے میں تو آتا ہی ہوگا،
اس سے کم میں آج کل کیا آ رہا آتے ہی ہوگا تو کسی غریب بچی کی شادی میں لگا دو، کسی غریب کی مدد کر دو، مسجد میں اگر پنکھوں کی ضرورت ہے پنکھے لگوا دو، فرش کی ضرورت ہے فرش لگوا دو، مدرسے میں اگر ضرورت ہے مدرسے میں لگوا دو، غریب بچے پڑھ رہے ہیں ان کی مدد کر دو، اپنی ماں کی طرف سے خیرات کرو صدقہ کرو، باپ کی طرف سے خیرات کرو صدقہ کرو، یہ سب مصیبتوں کو ٹالے گا۔ یہ کام ہے مسلمانوں کا، یہ تھوڑی ہے بھانگڑے والے۔ اچھا یہ بتاؤ تمہارا یہ پروگرام اچھا ہوا یا وہ اچھا ہوتا؟ بڑی دھیرے سے بول رہے ہیں یہ نوجوان، کیا بات؟ اگر وہ والا ہوتا، سنو، اگر وہ والا ہوتا تو اس میں تمہارے مہمان کون ہوتے؟ شیطان، بھوت، خبیث، چڑیلے، یہی سب ہوتے۔ اور یہ والا ہوا اللہ اور رسول کا ذکر ہوا تو میرے آقا آئیں گے، اچھے اچھے نیک لوگ آئیں گے، بزرگ آئیں گے، رحمت کے فرشتے آئیں گے۔ تو یہ والا اچھا ہوا یا وہ والا اچھا ہوا؟ ہاں ابھی بھی دھیرے بول رہے ہو۔ بہرحال چلو، میری کسی کو کوئی بات بری لگی ہو تو معاف کرنا، کیونکہ یہ باتیں ایسی تھی مجھے پہنچانا بہت ضروری تھی۔